IBB टीवी के साथ डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। आज हम कोयटा कहानी की 10वीं किस्त के साथ हाजिर हैं। पिछली किस्त में मैंने पहली जंग अजीम के असरात और तीसरी एंग्लो अफगान जंग या वार का जिक्र किया था, और उसके साथ ही कोयटा शहर के अंदर जो तब्दीलियाँ हो रही थी, जो इसकी अहमियत बढ़ गई थी, खुसूसन दिफाई या अस्करी नुक्ता निगाह से, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से, कि वो यहाँ पर एक बड़ी छावनी भी कायम थी, 12,500 फौज, एक बहुत अच्छा एयरबेस, रॉयल एयरबेस भी बन गया था। ट्रेन के ज़रिए एक तरफ कराची, और कराची के बाद जो है बम, वहाँ से जहाज़, बहरी जहाज़ बम्बई सामने, दूसरी तरफ वही ट्रेन जो है वो लाहौर, और फिर रोड़ी से अगर निकलें तो राजस्थान के रास्ते इंडिया, और लाहौर के रास्ते इंडिया। ये पूरे उसका एक स्ट्रेटजिकल पॉइंट। और ये भी बताया था कि यहाँ कोयटा शहर में जो आबादी थी उसमें अब हिंदू, सिख, मुसलमान अपनी अपनी शनाख्त को कायम करने के लिए, अपने मजहबी दिफा के लिए, उन्होंने, सिखों ने खालसा स्कूल बना लिया था, हिंदुओं ने सनातन धर्म स्कूल बना लिया था, और मुसलमानों ने इस्लामिया स्कूल बना लिया था। और साथ ही अंग्रेज़ का जो मिशनरी उस वक्त था वो स्कूल था। आज भी एक गर्ल्स स्कूल का नाम मिशन स्कूल उसी नाम पर उसे चेंज नहीं किया, अगरचे वो अब बलूचिस्तान के महकमा तालीम के तहत, ज़ाहिर सी बात है इस्लामी मुल्क है, वहाँ पर हमारा ही निसाब, हमारे ही लोग उसको पढ़ा रहे हैं, और वहाँ पर बच्चियाँ पढ़ रही हैं। यहाँ पर मैंने आपसे जिक्र किया था कि गाजी अमानुल्लाह जो अफ़गानिस्तान का बादशाह था, उसने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ जंग की, और जंग के बाद अब सूरत हाल ये हुई कि उसने वो जो सब्सिडी की सूरत में रकम ले रहे थे अफ़गानिस्तान की हुकूमत, और अपने दफाई उमूर और ख़ारजी उमूर ब्रिटिश हुकूमत के हवाले कर दिए थे, वो उसमें आज़ाद हो। इस जंग में कोयटा से जो हवाई जहाज़ उड़े थे, बमबारी हुई थी, और जो शायद KPK के इलाके से, और यहाँ से फ़ौजी गए थे, जंग हुई थी, इसके असरात थे। लेकिन चूँकि यहाँ ये शहर के अंदर तो हिंदू और सिख अपनी तादाद के हिसाब से, तनासब के हिसाब से कुछ ज़्यादा थे। यही सूरत जो है अंग्रेज़ी फ़ौज की थी और वो थी। लेकिन ये तो एक छोटा सा बलूचिस्तान का वो था ना, बाकी सराउंडिंग में शुमाली बलूचिस्तान में खुसूसन, और इस तरफ बाकी जो रियासती बलूचिस्तान, ब्रिटिश बलूचिस्तान और रियासती, इसके अंदर अब एक अंदर से हमदर्दी जो थी वो मुसलमानों के लिए और अफ़गानिस्तान के लिए पैदा हो रही थी। दूसरी तरफ अफ़गानिस्तान जो पहले अपनी स्ट्रेटेजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से 1878 की दूसरी एंग्लो अफ़गान वार के बाद अंग्रेज़ के साथ था, उसने अपने आप को बैलेंस करने की कोशिश की थी, और जो बमबारी काबुल पर, कंधार पर हुई थी, उसको मद्देनज़र रखते हुए गाजी अमानुल्लाह ने अपने ताल्लुकात लैलन और स्टालिन से सोवियत यूनियन में कायम कर ली, और यहाँ तक हुआ कि रूस उसने उसको असला भी दिया और तैयारी भी दी, और अफ़गान पायलटों को तरबियत भी देनी शुरू कर दी। अब आहिस्ता आहिस्ता इसकी अहमियत बढ़ गई। न सिर्फ इसकी अहमियत बढ़ गई, बल्कि पहली जंग अजीम की दौरान ही तय ये हुआ कि कोयटा से सिपेजेंट से तफ्तान और मीर जावा और ज़ैदान तक रेलवे ट्रैक तेज़ रफ्तारी से बिछाया जाए, और इसका नाम ही वार लाइन रखा गया। उस ज़माने में इन्होंने कोशिश की, लेकिन जो जंग का दौरानिया था 1914 से 1918 तक, वो
مستونگ سے لے کر نوشکی، دالبندین، چاغی، یہ تمام کا تمام یہاں پہ ایک ایسی صورتحال موسم کی بنی، اونٹوں کی ایسی بیماریاں پیدا ہوئیں کہ کوئی ہزاروں اونٹ جو تھے وہ ہلاک ہو گئے، جو اس ریلوے لائن میں بھی کام آ رہے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ لائن کے ساتھ ہی ساتھ بہت سے، اسی طرح ریتلے طوفان تھے، یہ تھے، اس لیے یہ منصوبہ کچھ لیٹ ہوا، لیکن 1919 کے بعد یہ بہت تیزی کے ساتھ قائم ہوا اور تیار ہو گیا۔ اس لخدق علاقے میں خصوصاً نوشکی کے بعد سے لے کر آگے تک کوئٹہ سے وہ جو اسٹیشن تھے، چاہے وہ اس علاقے کے کردگاب ہے یا دوسرے چھوٹے چھوٹے اسٹیشن، وہاں پر نہ تو راشن تھا اور نہ ہی پانی تھا۔ اگر آپ ابھی بھی جائیں وہاں پر، کیا اس کا نام ہے، وہاں پر آپ جائیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں پر ٹینکیاں سے بنی ہوئی ہیں، اور واٹر ٹرین اور راشن ٹرین کوئٹہ سے چلتی تھی جو وہاں پر یہ سپلائی کرتی تھی۔ تقریباً 200-250 کلومیٹر کا ایریا تھا۔ اب تو خیر سڑک بہت زیادہ ادھر بن چکی ہے، جو RCT روڈ کہلاتی تھی، اور اب تو نیشنل ہائی وے روڈ۔ اس کے تحت کوئٹہ کی اور اہمیت بن گئی۔ اب ایک طرف کوئٹہ منسلک ہو گیا ریلوے لائن سے ایران تک، ایران کے شہر زاہدان تک، دوسری طرف انڈیا کے دوسرے جتنے علاقے تھے وہاں ریلوے لائن جا رہی۔ چمن سے جو کوئٹہ سے چمن جو ریلوے لائن جا رہی تھی، اس کے تحت وہ افغانستان کی سرحد پر پہنچا۔ اس کے علاوہ ایک چھوٹی لائن کی یا نیرو گیج ریلوے لائن بوستان، جو کوئٹہ سے تقریباً 30 یا 35 کلومیٹر ہے، وہاں سے وہ ریلوے لائن بچھائی گئی جوب تک، اور اس کا ٹریک کھوڑ وغیرہ دیا گیا ہے، لیکن اب سنا ہے کہ وہ سی پیک کے تحت اس کے اوپر شاید ریلوے لائن بچھائی جائے۔ تو اس طرح کوئٹہ جو ہے بالکل درمیان میں اور بہت اہمیت اختیار کر گیا۔ اب یہاں پر ظاہر سی بات ہے کہ وہ جو پیٹرول سے چلنے والی گاڑیاں بھی تھیں، انگریزوں کی اپنی خاص سوسائٹی، اعلیٰ اس کی اسکول 3، 4، 5 مختلف، کھیل کے میدان، ریس کورس میں ہر اتوار کو باقاعدہ بیٹنگ کے ساتھ، یعنی جو شرطیں لگائی جاتی ہیں وہ، یہ ایک بہت ہی عجیب و ٹھیک ٹھاک سرگرمیاں تھیں۔ ہاں، یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت کوئٹہ میں باہر کے لوگ کوئی نہیں آ سکتے تھے، جیسا کہ میں نے پچھلی قسطوں میں کہا تھا کہ سبی پر پوچھا جاتا تھا، باقاعدہ پرمٹ جاری کیا جاتا تھا۔ یوں یہ ایک ایسا تہذیبی ثقافتی جزیرہ سا تھا جس میں انگریز نے اپنے لیے سب کچھ جائز کر رکھا تھا۔ ریڈ لائٹ ایریا بھی تھا، یہاں پر ایک شراب اور اس کو بنانے کا کارخانہ بھی قائم ہو گیا تھا، لیکن اس کے ساتھ اس نے اس شہر کے جو آبادی تھی، چاہے ہندو تھے، مسلمان تھے، سکھ تھے، جو بھی تھے، ان کے پرسنل معاملات میں کسی قسم کی دخل اندازی نہیں کی تھی، یہاں تک کہ ان کی زراعت، ان کے عبادت گاہیں، ان کا آپس میں، یہ جو جنا روڈ ہے بتایا جاتا ہے یہ برس روڈ کہلاتا تھا۔ باقی جو جتنے بازار تھے، بکچن تھا یا دوسرا تھا یا سورج گنج تھا، جو بھی تھا، اس میں عام آدمی جاتا تھا بڑی بے فکری سے، فروٹ مارکیٹ ہے، گوشت مارکیٹ ہے، جو بھی، لیکن برس روڈ پر جو خاص ایک انگریزی تہذیب لیے ہوئے تھا، وہاں پر عام آدمی از خود جاتے ہوئے جھجکتا تھا۔ یہاں پر زیادہ تر انگریز، پارسی جو انگریز کے قریب تھے، یا وہ مسلمان، ہندو، سکھ وغیرہ جو اعلیٰ طبقے سے یا افسران تھے، جو ان کی سوسائٹیوں میں یا ان کی پارٹیوں میں شریک ہوتے تھے، وہی آیا جایا کرتے تھے۔ تو یہ اب شہر کی ایک نہ صرف جدید شہر تھا بلکہ اس کی جدید تہذیب بھی تھی۔ یہ جو مین سڑکیں تھیں یہ کشادہ تھیں، لیکن
ہندوؤں کے محلے بہت تنگ و تاریک تھے اور شہر کے بیچ میں ہندو اور سکھ ہی زیادہ رہتے تھے۔ آج اس قسط کے ساتھ ڈاکٹر عرفان بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلی قسط کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی۔ شکریہ۔